सोचिए जरा, अगर आज की रात हमारी जिंदगी और मौत का फैसला लिखा जा रहा हो, अगर फरिश्ते हमारे नाम दर्ज कर रहे हों, तो क्या हम अल्लाह की रहमत पाने वालों में होंगे या उन लोगों में जो बस अफसोस करते रह जाते हैं? अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे भाइयों और बहनों, आज हम आपके सामने एक ऐसी रात का वाक़िया लेकर आए हैं जो रहमत से भरी हुई है, जो मगफिरत का पैगाम लेकर आती है और जिसमें अल्लाह ताला अपने बंदों के बहुत करीब आ जाते हैं। आज हम बात करेंगे शब बारात की और उस दिल को छू लेने वाले वाक़िए की जिसे उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा ने खुद बयान फरमाया। ये कहानी सिर्फ सुनने के लिए नहीं, ये अपने दिल को जगाने के लिए है, अपनी तौबा को जिंदा करने के लिए है और अल्लाह की रहमत की उम्मीद के साथ अपनी जिंदगी को बेहतर बनाने के लिए है। आज रात एक खास रात है, शाबान की 15वीं रात, जब आसमान से एक आवाज़ गूंजती है कोई मुझसे माफ़ी मांगने वाला कि मैं उसे माफ़ कर दूं? है कोई परेशानी में कि मैं उसकी परेशानी दूर कर दूं? ये शब बारात है। अरबी में इसे लैलतुन निस्फ मिन शाबान कहते हैं, लेकिन ये कोई इंसानों की बनाई हुई रात नहीं। ये रात खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई है। एक ऐसी रात जब अल्लाह ताला की रहमत का समंदर उमड़ पड़ता है, जब आसमान के दरवाजे खुल जाते हैं और अल्लाह की मगफिरत की बारिश होने लगती है। हदीस शरीफ में आता है कि शाबान की 15वीं रात को अल्लाह ताला अपनी मखलूक की तरफ रहमत की नज़र से देखते हैं और सबको माफ़ कर देते हैं, सिवाय मुशरिक और दिल में बैर रखने वाले के। ये इंसानी अक्ल से बाहर है कि कितनी बड़ी रहमत है ये। सोचिए, करोड़ों इंसान, अरबों गुनाह, लेकिन अल्लाह की रहमत सबको ढक लेती है। इस रात अल्लाह ताला फज्र तक पुकारते रहते हैं, है कोई माफ़ी मांगने वाला, है कोई रोज़ी मांगने वाला, है कोई बीमार, है कोई परेशान। हर सवाल का जवाब तैयार है, हर दुआ का इंतज़ार है। ये वो रात है जब अल्लाह अपने बंदों के सबसे करीब होते हैं, जब दुनिया की हर आवाज़ रुक जाती है, सिर्फ अल्लाह की आवाज़ गूंजती रहती है। लेकिन ये सिर्फ माफ़ी की रात नहीं, ये फैसलों की भी रात है। इस रात अगले 1 साल की रिज़्क़, उम्र, ज़िंदगी और मौत, आजमाइश और आसानी के फैसले फरिश्तों को सौंप दिए जाते हैं। लोहे महफूज से अगले साल का नक्शा उतार दिया जाता है। लेकिन यहाँ एक बात समझिए, दुआ तकदीर बदल सकती है, तौबा अल्लाह का फैसला पलट सकती है। ये वो रात है जब आपकी एक सच्ची दुआ आपकी पूरी ज़िंदगी बदल सकती है। अब सवाल ये है कि किसकी माफ़ी रुक जाती है। 3 तरह के लोग हैं। पहले, शिर्क करने वाले, जो अल्लाह के साथ किसी और को शरीक करते हैं। दूसरे, दिल में दुश्मनी रखने वाले, जो अपने भाई से, अपने पड़ोसी से, अपने रिश्तेदार से बैर रखते हैं। तीसरे, जिद करके गुनाह ना छोड़ने वाले, जो जानते हैं कि गलत कर रहे हैं लेकिन फिर भी नहीं छोड़ते। इसलिए दिल की सफाई सबसे ज़रूरी है। पहले अपने दिल को साफ करिए, फिर अल्लाह से माफ़ी मांगिए। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा का वाक़या है। एक रात उन्होंने देखा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिस्तर पर नहीं है। वो परेशान हो गईं, कहाँ गए होंगे, क्या हुआ होगा। ढूंढते ढूंढते जन्नतुल बकी पहुंची। वहां नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे में थे, दुआ कर रहे थे, रो रहे थे, अपनी उम्मत के लिए दुआ कर रहे थे। जब उन्होंने पूछा तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस रात अल्लाह बनी कल्ब कबीले के भेड़ों के बालों से ज़्यादा लोगों को माफ़ करता है। ये कितनी बड़ी संख्या है, इसका अंदाज़ा लगाइए। अब आम आदमी के लिए पैगाम, खासकर उन लोगों के लिए जो गुनाहों में डूबे हुए हैं, जो सोचते हैं कि अब कैसे माफ़ी मिलेगी, जो ये समझते हैं कि बहुत देर हो गई है। अल्लाह ताला का सीधा पैगाम है, मेरी तरफ लौट आओ, मैं अब भी तुम्हारा इंतज़ार कर रहा हूँ। ये रात नमाजी के लिए भी है और गुनहगार के लिए भी, ये नेक लोगों के लिए भी है और बुरे लोगों के लिए भी। अल्लाह की रहमत सबको शामिल करती। तो फिर इस रात को कैसे गुजारना चाहिए? सबसे पहले नफिल नमाज, 2 रकत, 4 रकत, जितनी पढ़ सकें। कुरान की तिलावत, सूरह यासीन, सूरह मुल्क, जो भी आता हो। सच्ची तौबा, दिल से, आँखों से, पूरे वजूद से। माँ बाप के लिए दुआ, उनकी मग़फ़िरत के लिए। मरहूमों के लिए दुआ, उन सब के लिए जो इस दुनिया से चले गए। लेकिन सबसे ज़रूरी बात है दिल की सफाई। किसी से बैर न रखना, किसी से दुश्मनी न रखना। अगर किसी से लड़ाई है तो पहले उसे माफ़ करिए। ये रात कोई त्योहार नहीं, ये दिखावे की रात नहीं, ये पटाखे फोड़ने की रात नहीं, ये अल्लाह और बंदे के बीच सुलह की रात है। ये वो रात है जब आसमान से रहमत उतरती है और ज़मीन पर झुके हुए सिर कबूल कर लिए जाते हैं।
یہ وہ رات ہے جب اللہ اپنے بندوں کو سب سے زیادہ پیار کرتے ہیں۔ رات ڈھل رہی ہے، فجر کی روشنی آنے والی ہے، اللہ کی یہ پکار ابھی بھی گونج رہی ہے کوئی معافی مانگنے والا؟ اس آواز کو سنیے، اس موقع کو ہاتھ سے نہ جانے دیجیے، کیونکہ پتہ نہیں اگلی شب برات تک ہم ہوں بھی یا نہ ہوں۔ یہ رات سال میں ایک بار آتی ہے، اس کی قدر کیجیے۔ اٹھیے، وضو کیجیے، 2 رکعت نماز پڑھیے، اللہ سے معافی مانگیے، اپنے دل کو صاف کیجیے، اپنے گناہوں کو یاد کیجیے اور سچے دل سے توبہ کیجیے۔ یہ وہ رات ہے جب اللہ سب سے قریب ہوتے ہیں اور آپ کا انتظار کر رہے ہیں، بس ایک قدم آپ کو اٹھانا ہے۔ سوچئے ذرا، آج کی رات کوئی سادھارن رات نہیں ہے۔ جب آپ سو رہے ہوں گے، جب دنیا خاموشی میں ڈوبی ہوگی، اس وقت آسمان میں ایک عظیم گھٹنا گھٹت ہو رہی ہوگی۔ شب برات کی اس مبارک رات میں صرف زمین پر ہی نہیں بلکہ 7 آسمانوں میں بھی تقدیریں لکھی جا رہی ہیں۔ یہ وہ رات ہے جب عرش سے لے کر فرش تک ہر جگہ ایک خاص ہلچل ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے فرشتوں کو بلاتا ہے اور انہیں بتاتا ہے کہ آنے والے سال میں کسے رزق ملے گا، کون آزمائش سے گزرے گا اور کس کا وقت پورا ہو جائے گا۔ یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے دوستوں، یہ وہ رات ہے جب ہر انسان کا اگلا سال طے ہوتا ہے۔ ہر سانس، ہر قدم، ہر لمحہ پہلے سے لکھا جا رہا ہے۔ سوچئے، جب ہم اپنے گھروں میں آرام سے سو رہے ہوتے ہیں تو کہیں اوپر سدرۃ المنتہا کے پاس لوح محفوظ پر ہماری زندگی کے صفحات کھل رہے ہوتے ہیں۔ فرشتوں کو کیا لکھنے کا حکم دیا جاتا ہے؟ کون زندہ رہے گا، کون اس دنیا سے رخصت ہو جائے گا، کون بیماری میں مبتلا ہوگا اور کون سکون پائے گا، کون سا گھر خوشیوں سے بھرے گا، کون سے آنسو بہیں گے، کون سی دعائیں قبول ہوں گی۔ لیکن یاد رکھیے، یہ فرشتوں کے فیصلے نہیں ہیں، یہ اللہ کے فرمان ہیں جو فرشتے صرف لکھتے ہیں۔ فرشتے اس وقت صرف لکھنے والے ہیں، فیصلہ کرنے والے نہیں۔ جیسے کوئی منشی اپنے افسر کے حکم کو کاغذ پر اتارتا ہے، ویسے ہی فرشتے اللہ کے فرمان کو لوح محفوظ پر لکھ رہے ہیں۔ ان کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے کہ وہ کچھ بدل دیں یا کم زیادہ کر دیں۔ سوچئے ذرا، اگر آپ کا نام ان لوگوں میں لکھا جا رہا ہو جو اگلے سال اپنی آخری سانس لیں گے، تو کیا پھر بھی گناہ ہلکی لگیں گے؟ کیا پھر بھی نماز میں دیری کریں گے؟ کیا پھر بھی ماتا پتا سے بدتمیزی کریں گے؟ کیا پھر بھی جھوٹ بولیں گے، غیبت کریں گے، حرام کمائیں گے؟ اس سوال کا جواب ہمارے دل میں چھپا ہے۔ اگر ہمیں یقین ہو جائے کہ کل ہماری موت ہے تو آج رات ہم کیا کریں گے؟ سونے جائیں گے یا سجدے میں گر جائیں گے؟ ٹی وی دیکھیں گے یا قرآن پڑھیں گے؟ ہم انسان کتنے غافل ہیں، ہمیں نہیں پتہ کہ اگلا رمضان دیکھیں گے یا نہیں، اگلی شب برات تک زندہ رہیں گے یا نہیں، اگلی عید منائیں گے یا ہمارے گھر والے ہماری یاد میں آنسو بہائیں گے۔ لیکن اللہ کو سب کچھ معلوم ہے، وہ جانتا ہے کہ کل صبح کون اٹھے گا اور کون نہیں، کون اپنے بچوں کو اسکول بھیجے گا اور کون اپنے جنازے کا انتظار کر رہا ہوگا۔ یہ غفلت ہماری سب سے بڑی بیماری ہے۔ ہم سوچتے ہیں کہ ابھی تو بہت وقت ہے، ابھی تو جوان ہے، ابھی تو صحت اچھی ہے، توبہ کل کر لیں گے، نماز کل سے پڑھنا شروع کریں گے، لیکن کل کا کیا بھروسہ؟ یہاں ایک بات سمجھنی ضروری ہے، دعا کی طاقت عظیم ہے، دعا تقدیر بدل سکتی ہے، توبہ لکھے گئے فیصلوں کو ٹال سکتی ہے۔ اسی لیے تو کہا گیا ہے کہ دعا اور تقدیر میں جنگ ہوتی ہے اور کبھی کبھی دعا جیت جاتی ہے۔ یہی تو امید کی کرن ہے، یہی تو اللہ کی رحمت کا ثبوت ہے کہ وہ اپنے بندوں کو مایوس نہیں کرتا۔ سچی دعا، آنسوؤں بھری توبہ، ٹوٹے دل سے کی گئی منت، یہ سب کچھ اس قلم کو روک سکتا ہے جو ہمارے خلاف لکھا جا رہا ہو۔ اللہ کی رحمت اس کے غضب سے آگے ہے۔ آج کی رات جب فرشتے اپنے قلم اٹھائیں گے تو ہماری دعائیں بھی اٹھنی چاہیے، ہمارے آنسو بھی بہنے چاہیے، ہماری توبہ بھی سچی ہونی چاہیے، ہمارے دل بھی پگھلنے چاہیے۔ یا اللہ، اگر میرا نام جانے والوں میں لکھا جا رہا ہو تو اسے رہنے والوں میں لکھ دے، اگر میرے لیے تکلیف لکھی جا رہی ہو تو اسے عافیت میں بدل دے، اگر میرے رزق میں کمی لکھی جا رہی ہو تو اسے برکت میں تبدیل کر دے، اگر میرے لیے بیماری لکھی جا رہی ہو تو اسے صحت میں بدل دے۔ لیکن دوستو، یہ باتیں ڈرانے کے لیے نہیں کہی جا رہی، یہ جگانے کے لیے کہی جا رہی ہیں۔ اللہ موقع دیتا ہے اور شب برات ایک ایسا ہی موقع ہے۔ یہ رات ہمیں یاد دلاتی ہے کہ زندگی کتنی نازک ہے، کتنی قیمتی ہے، ہر سانس ایک نعمت ہے، ہر دن ایک تحفہ ہے۔ آج کی رات عبادت کریے، قرآن پڑھیے، دعا مانگیے، اپنے گناہوں کی معافی مانگیے،
اپنے ماتا پتا کے لیے دعا کریے، اپنے بھائی بہنوں کے لیے دعا کریے، پوری امت کے لیے دعا کریے۔ یا اللہ ہمیں معاف فرما دے، ہمیں اپنی رحمت سے محروم نہ کرنا۔ اگر یہ ویڈیو آپ کے دل کو چھو گئی ہو تو اسے لائک کیجئے، اپنے عزیزوں کے ساتھ شیئر کیجئے، اور ایسی ہی ایمان بڑھانے والے ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجئے۔